करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, मैं फिर आता हूं आपकी तरफ। मैं इस केस को, ये जो राजा परवेज अशरफ साहब वाला है, इरफान कादर साहब करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि ये जो नया कानून बनाया नैब के हवाले से, जो तरमीम की है पीटीआई ने ऑपोजिशन से मिलके की है, ऑपोजिशन की जमातों की इसमें सपोर्ट मेरा ख्याल है शामिल थी, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, जिसके नतीजे में अब ये कहा गया है कि अगर किसी पे इल्ज़ाम होगा पब्लिक ऑफिस होल्डर पे, तो प्रोसिक्यूशन को या इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को ये साबित करना होगा कि जो बेकायदगियां हुई हैं, इस केस में 22 अरब रुपए का एडवांस दिया गया था रेंटल पावर कंपनीज को, और वो बाद में कोई बिजली प्रोड्यूस नहीं कर सकी। अब चूंकि कानून ये बन गया है कि आपने ये साबित करना होगा कि डिसीजन मेकर को ज़ाती तौर पे उससे कोई फ़ायदा हुआ, जो बेकायदगियां हुई हैं, जो नुकसानात हो गए हैं रेवेन्यू के, जो लॉस हुआ है, सब कुछ वो मैटर नहीं करता। जब तक डिसीजन मेकर को कोई ज़ाती बेनिफिट नहीं होगा ये केस बनता नहीं। और इसी की बेसिस पे राजा परवेज अशरफ और लोगों ने अपनी एप्लीकेशन डाली थी, जिसे अदालत ने मंजूर कर ली। एम आई राइट जनाब इरफान कादर साहब? डॉक्टर साहब यू आर राइट, लेकिन इसकी थोड़ी सी वजाहत मैं करूंगा ताकि आपको चीज है वो समझ आ जाए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ये ठीक है कि ये ऑर्डिनेंस आया और इस ऑर्डिनेंस में कहा गया कि अगर आपको पर्सनल गेन नहीं है तो फिर आप ऑफेंस ऑफ करप्शन में नहीं आते, लेकिन लॉ की पोजीशन 2012 में भी यही थी, इससे पहले भी यही थी। और जब इफ्तिखार चौधरी साहब ने ये केस में बार बार वो बुलाया नैब को और उन्होंने कहा कि ये राजा परवेज अशरफ को अरेस्ट क्यों नहीं कर रहा है, अरेस्ट क्यों नहीं कर रहा है, फिर उन्होंने रिपोर्ट मांगी उस वक्त के जो एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल है उनसे कि आप हमें रिपोर्ट दें, हमें बताएं कि कौन कौन लोग जो हैं वो कल्पेबल हैं, कौन कौन लोग हैं जिन्होंने करप्शन की है। तो वो हमारे जो थे एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल उनका नाम था जस्टिस राना जाहिद, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाके वो रिपोर्ट पेश की और उन्होंने कहा कि मैंने सारा लॉ थ्रेड देयर देखा है, और उन्होंने रिपोर्ट दी कि इसमें कोई करप्शन नहीं है। और ये मिस यूज ऑफ अथॉरिटी जो है उस वक्त भी ये सिंपलिसिटर ऑफेंस नहीं थी जब तक कि पर्सनल गेन ना हो। और जब इफ्तिखार चौधरी ने ये बात सुनी तो वो बहुत आग बगोला हो गए थे और बड़े गुस्से में आए और उन्होंने कहा कि क्यों ना तुम्हें निकाल दिया जाए। और उस पर जो जस्टिस राना जाहिद उन्होंने कहा कि आप मेरी बात करते हैं, आपको क्यों ना निकाल दिया जाए। इस तरह से चीफ जस्टिस से बहुत क्रॉस टॉक हुई और फिर जजेस जो है वो कोर्ट छोड़ के वहां से चले गए और वो जस्टिस जो राना जाहिद उनको फोर्स नहीं कर सके कि वो गलत कोई रिपोर्ट दें। तो ये तब उन्होंने कह दिया था जस्टिस राना जाहिद साहब ने कि तो आप क्या कह रहे हैं कि ये केसेस ही गलत बने हुए हैं, सारे गलत बने हैं। 2012 में जस्टिस राना जाहिद ने कह दिया था, वो बात आज साबित हो गई है। क्योंकि ये जो गेन है मिस यूज ऑफ अथॉरिटी जो है, जो एज इट इज जो प्रोविजन है उस पर लिखा हुआ है, पुराने प्रोविजन में भी ये लिखा हुआ है, सबसे पहला फोरमोस्ट इंग्रेडिएंट इसका ये है पर्सनल गेन, और उसके बाद दूसरे को फायदा पहुंचाना। तो तब भी पर्सनल गेन जो है ना वो फोरमोस्ट इंग्रेडिएंट इसका था। अच्छा, लेकिन इरफान कादर साहब पाकिस्तान में केस तो वैसे कोई भी साबित नहीं हो रहा, वो जो हाँ तो ये बहुत इरफान कादर साहब पाकिस्तान में केस तो कोई भी साबित नहीं हो रहा किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर पे। ये केसेस बनाए इसीलिए गए थे ताकि जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं उनको पिन डाउन किया जा सके, पाकिस्तान के पॉलिटिक्स को रेगुलेट किया जा सके। का केस बनता था या नहीं बनता था, लेकिन उसे बदनाम कर दिया जाता था, उनको तंग किया जाता था, हुकूमतें जो थी उनको कमजोर किया जाता था। ये थीम इतनी पुरानी हो गई है कि ये थीम तो हम पिछले 20 साल से इसी थीम को चलाए चले जा रहे हैं। अच्छा चले, ये तो फिर बड़ी मुबारकबाद देने की बात है पाकिस्तान की कौम को कि यहाँ करप्शन कोई हुई नहीं है। मेरे साथ रहे अली ज़ैद साहब, करप्शन तो दरअसल पाकिस्तान में हुई कोई नहीं है। अगर आप पाकिस्तान की क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन देखें और फाइनली अदालतों के जो रिकॉर्ड देखें, उससे एक चीज़ क्लियर हो जाती है। और पाकिस्तानी कौम को आज हमें मुबारकबाद देनी चाहिए, मिठाई के डब्बे खोलने चाहिए। करप्शन तो हुई कोई नहीं है। आप लोगों ने सिर्फ करप्शन का नारा मार के पूरी पॉलिटिक्स पे कंट्रोल कर लिया। यहाँ आज इस केस से ये पता चलता है, और जो इरफान कादर साहब बता रहे हैं, करप्शन तो हुई कोई नहीं यहाँ पे। तीन अलग अलग बातें। पहली बात है कि जो एक्विटल है, इनकी एक्विटल है या जो भी केस। सर मैं ब्रेक के बाद आ जाता हूँ आपकी तरफ, यार ब्रेक लेनी है मुझे, जल्दी से बात कंप्लीट। उसमें कम से कम ये तो पता चल गया आपको कि कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं हो रही, क्योंकि केसेस हमने नहीं बनाए हुए थे, पहले के बने हुए। ठीक, हम कोई प्रेशर नहीं डाल रहे हैं। अभी उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल केसेस बनाए गए थे, पॉलिटिकल बेसिस पर बनाए थे। हमने नहीं बनाया ना, के चीफ जस्टिस। आप बताइए कि ये दोनों जमातें हैं, नून लीग और पीपीपी, 2010 में 18वीं तरमीम ला सकती हैं मिल के, तो नैब को भी अबॉलिश कर देती। ये तो रखी हुई उन्होंने पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए थी एक दूसरे के। ये केसेस तो उन्होंने बनाए, वो JW
جے ایڈگر ناصر سعودی نثار نے، وہ جے ایڈگر ہوور تھا نا، وہ بھی یہی کرتا تھا امریکہ میں، کیسز بناتا تھا پولیٹیشنز پہ، جو ایف بی آئی کا یہ تو کہہ رہے ہیں وہ سپریم کورٹ کے اس وقت کے چیف تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو یہ 3 چیزیں تو اسے واضح ہو جاتی ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی کہ پولیٹیکل کی جو پروسیکیوشن ویک ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے سہولت مرزا ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے نام لے گیا پھانسی سے پہلے، نام لے گیا کہ یہ لوگ ہیں جو میں جن کے لیے میں مرڈر کراتا تھا، یہ مجھے فلاں کرتے تھے، یہ مجھے فنڈ کرتے تھے، یہ میرا یہ کرتے تھے، انہوں نے مجھے بتایا، انہوں نے مجھے بچایا، مجھے پولیٹیکل کے ساری تقریر آپ کو یاد ہے. بالکل صحیح. ان کو ہم نے امریکہ بھیج دیا. کوئی باہر بیٹھا ہوا ہے، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے، کوئی پولیٹیکل پارٹی بنا کے اپنی گھوم رہا ہے، وہ اب پاکستان کا سیویئر بن گیا ہے. عزیر بلوچ کی جے ٹی کے پرائم منسٹر کیوں تقریریں کر کے ہمیں مسلیڈ کر رہے ہیں؟ نہیں، ہم دیکھیں 70 سال میں 1 سال میں اگر ہم سارا، یا تو جمہوریت ہے نا، یہ ڈکٹیٹرشپ. کون کنوکٹ ہوا ہے یہ مجھے بتا دیں، ثابت کس پہ ہوا ہے؟ نواز شریف تو کنوکٹ ہو کے ڈسکوالیفائی ہو گئے نا، وہ تو ان کو پلیٹلیٹ کے چکر میں ابھی ہائی کورٹس میں سے ہونے دیں، کیسز کو آنے دیں. سپریم کورٹ نے کیا سر، لاہور ہائی کورٹ تک. سپریم کورٹ میں تو نواز شریف کو فارغ ہی کر دیا تھا نا. تو انہوں نے ان کو ایک لیگل اور کانسٹیٹیوشنل ایشوز پہ کر دیا نا، کرپشن کا تو کوئی کیس ان پہ بھی ثابت ہے. سو دیرفور آپ کی بات میں 100% صداقت ہے، میں آپ کی بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں. 25,000 کا وکیل اور 25 لاکھ 50 لاکھ کا وکیل بڑا فرق ہوتا ہے. ایک بریک میں لے لوں. ناظرین، آپ سب کو پھر ایک بار مبارکباد دیتا ہوں کہ بہرحال پاکستان میں کوئی کرپشن جو ثابت نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے کہ کرپشن ہوئی ہی نہیں ہوگی کوئی. اس میں مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. اگر میں سیدھا چل سکوں جناب سینیٹر ڈاکٹر مصدق ملک صاحب کی طرف. مصدق ملک صاحب، آپ نے سنا تھوڑی دیر پہلے عرفان قادر صاحب کو، جو اٹارنی جنرل رہے ہیں پاکستان کے اور پیپلز پارٹی کے زمانے میں رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو کیس تھا راجہ پرویز اشرف پہ، جو رینٹل پارک کے کیسز بنے، یہ در حقیقت اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے باقاعدہ زور دے کے بنائے تھے، اور اس وقت بھی انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کنونس نہیں تھیں کہ کیس بننے چاہیے. آپ کی حکومت تھی، کیسز بنے، آپ کی حکومت کے تمام سیاستدانوں نے ان کا چھیڑ رکھی ہوئی تھی. راجہ رینٹل، اس پہ سارا میڈیا بھی آپ کے ساتھ تھا. اب آپ خود بھی اس کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہیں. اس سے تو پھر یہی ڈاکٹر صاحب ہم کہہ سکتے ہیں کہ در حقیقت پاکستان کے پولیٹیکل ماحول کے اندر کسی قسم کی اکاؤنٹیبلٹی کرپشن کے حوالے سے پبلک آفس ہولڈر کی نہیں ہو سکتی. دیکھیں، میں آپ کو معلوم ہے کہ 2013 کے بعد سیاست میں آیا ہوں. اس سے پہلے کے عوامل مجھے نہیں پتہ، لیکن مجھے یاد یہ پڑتا ہے کہ 2012 کا مقدمہ ہے، یہ ہمارے دور کا مقدمہ نہیں ہے. تو ایک تو یہ بات میرے خیال میں یہ آپ چیک کر لیجئے گا، لیکن میرے گمان میں یہی آتا ہے کہ یہ مقدمات جو بنے تھے 2012 میں بنے تھے اور سپریم کورٹ کے حکم پہ بنے تھے. وہ ایسا ہے کہ یہ سارا کیس پش کیا تھا اپوزیشن نے، میں اس حد تک ہے یہ اپوزیشن نے کیا تھا. پنجاب میں آپ کی حکومت تھی، میڈیا بھی آپ سے سمپیتھیٹک تھا، اور افتخار چودھری صاحب بھی آپ کے ساتھ ہی تھے. یار آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ بات تو مجھے کر لینے دینا. کیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں ہماری حکومت تھی تو وفاق میں ہم نے کیسز کر دیے، یہ آپ کا مقدمہ ہے؟ یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا ہمارے ساتھ تھا تو میڈیا نے مقدمہ کروا دیا تھا؟ یعنی سپریم کورٹ نے حکم دیا اور بڑا سخت حکم دیا، نیب کو حکم دیا کہ فوری طور پہ اس کا جو ہے استغاثہ دائر کرو. نیب نے بلکہ عدالت کے کمرے میں کہا بھی کہ ہمیں کچھ وقت چاہیے، ہمارا ایک پروسیس ہے، ہم پہلے انکوائری کرتے ہیں پھر اس کو آگے بڑھاتے ہیں. ان کو حکم دیا گیا کہ تم اس کا ریفرنس فائل کرو. اب یہ ریفرنس نیب نے اس وجہ سے کہا گیا کہ پنجاب میں ہماری حکومت تھی، یہ آپ مقدمہ آج کر رہے ہیں. لیکن اس کو چھوڑ دیں، میں آپ سے لارجر بات کرنا چاہتا ہوں. لارجر بات یہ ہے کہ جو مقدمات 2 رخ سے میں اس کو دیکھنا چاہوں گا. ایک رخ تو یہ ہے کہ نیب جو مقدمات کر رہا ہے ان کے نتائج کیا نکل رہے ہیں. میں نے تھوڑی دیر پہلے پی ٹی آئی کے کیسز ریفر کرنے کی کوشش کی، اب میں وہ نہیں کرتا. میں اپنے کیسز کی بات کی MLN پہ جو ہوئے ہیں ان کی بات کر لیتا ہوں. شاہد خاقان عباسی صاحب پہ کیس ہوا، اتنا ادھم مچا، لیکن جب ان کی ضمانت گئی ہائی کورٹ میں تو اس میں کیا لکھا گیا؟ ضمانت کی اپلیکیشن کے فیصلے میں لکھا گیا کہ آپ کا مقدمہ یہ ہے نیب کا کہ جب وہ پیٹرولیم کے وزیر تھے تو انہوں نے امریکی حکومت کو انفلوئنس کر کے USAID کے ذریعے ایک کنسلٹنٹ لگوایا اور اس کنسلٹنٹ نے ایک پارٹی کو فیور کر دیا. یہ مقدمہ آپ لے کر آئیں. چلیں اس کو بھی چھوڑ دیں. احسن اقبال صاحب کا مقدمہ دیکھ لیں. احسن اقبال صاحب کے مقدمے میں جب ان کی بیل لگی ہائی کورٹ میں تو یہ کہا گیا کہ اچھا بھائی، یہ سپورٹس کمپلیکس جس نے اجازت دی تھی، جس کے پاس اتھارٹی تھی، اس کو شامل تفتیش کیا، اریسٹ کیا، اس پہ کیس کیا. کہا نہیں. تو انہوں نے کہا پھر احسن اقبال پہ کیوں کیا؟ انہوں نے کہا انہوں نے ایک دفعہ اس جگہ کی نشاندہی کی تھی، اس وجہ سے کیا. تو جب آپ اس طرح کے مقدمات بنائیں گے اور جب باٹم لائن آرگومنٹ تو یہ ہوا نا ڈاکٹر مصدق ملک کے جو کیسز بنتے ہیں اس حکومت میں بنے یا پچھلی حکومت میں بنے، جو بھی کیسز بنتے ہیں
اور جن کو میڈیا سپورٹ کرتا ہے وہ فلمزی گراؤنڈز اور پریٹیکس پہ بنتے ہیں، جو یہی بات عرفان قادر صاحب نے بھی کہی ہے. اس